جزاك الله خير. چلیے جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وبارک وسلم علیہ. عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال، سیدنا حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہیں سے ہے نا، کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اخوف ما اتخوف علی امتی الاہواء وطول العمل، کہ مجھے اپنی امت کے بارے میں جن مصیبتوں کا سب سے زیادہ خوف ہے، ان میں سب سے جو زیادہ ڈرنے کی چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہوائے نفس چلنا، اور دوس ہوائے نفس پر چلنا، اور طول العمل لمبی لمبی امیدیں باندھنا، لمبی لمبی امیدوں کا باندھنا، اس کے بارے میں مجھے زیادہ خوف ہے اپنی امت کے بارے میں. فاما الہوا، سو باقی رہا ہوائے نفس، فیصد عن الحق، یہ حق کے راستے سے انسان کو روک دیتا ہے. واما طول العمل فینسی الاخرہ، اور باقی رہا لمبی امیدوں کا ہونا، یہ انسان کو آخرت بھلا دیتا ہے. وہذا الدنیا مرتحلۃ، اور یہ جو دنیا ہے یہ تو چلی جا، مرتحلۃ ذاہبۃ، یہ تو مستقل طور پر مسلسل چلی جا رہی ہے، یعنی حضرت نے کیا لکھا، دم بدم چلی جا رہی ہے. وہذہ الآخرۃ مرتحلۃ قادمۃ، اور آخرت بھی تیزی سے دوڑی آ رہی ہے، چلی آ رہی ہے. وَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا بَنُّونَ، اور تم میں سے ہر کوئی اس کے، اور ہر ایک ان دونوں میں سے کسی ایک کا بیٹا ہے، یعنی اس کا چاہنے والا بیٹے سے مراد یہاں پر کہ اس کا چاہنے والا اس کا بیٹا ہے. فَإِنِ اسْتَطَعْتُمْ، اگر تم یہ کر سکتے ہو تو کرو، اللہ تَكُونُوا من بنی الدنیا، اگر تم یہ کر سکتے ہو کہ تم دنیا کے بیٹے نہ بننا، ففعلوا، تو لازم ہے تمہارے اوپر، تم کرو، ضرور کرو، حکم آرڈر آ گیا، ففعلوا، تو ایسا ہی کرنا. فانکم الیوم فی دار العمل، اس لیے کہ تم آج کے دن، تم سب کے سب عمل کی جگہ پہ ہو. آج کے تم کہاں پہ ہو؟ عمل کے گھر میں ہو. آج کا دن ولا حساب، اور اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہو رہا تمہارا. وانتم غدن فی دار الاخرہ، اور کل کو، آئندہ کل، جب بھی تمہاری آخرت شروع ہو گئی، آئندہ شروع ہو گئی، تو آئندہ کل تم آخرت کے گھر میں ہوگے. ولا عمل، اور وہاں پر کوئی حساب نہیں، وہاں پر کوئی عمل نہیں ہوگا، وہاں پر کوئی عمل نہیں ہوگا. تو اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبردست طریقے سے، کیا خوبصورت الفاظ ہیں اور بہترین عمل کی لائن کی چیزیں ہیں، کہ دو چیزوں کا خوف ہے، ایک تو ہوائے نفس، کہ انسان اپنی خواہشات پر چل رہا ہو، اپنے ہی خیالات پر عمل پیرا ہو، اپنے ہی اندر کی دنیا میں جو ہے نا، وہ بس اس کو چل رہا ہو، بس جی میں یہ سمجھتا ہوں، یہ جو الفاظ ہے نا آج کل، جی میرے خیال تو یہ ہے، میرا یقین تو یہ ہے، میرا جو ہے نا وہ، میں تو یہ سمجھتا ہوں، اور میں یہ چاہتا ہوں، یہ سب چیزیں، اور ان اس پوچھا جائے کہ اس چاہت، اس خیال، اس یقین، اس علم، اور اس کے پیچھے کوئی لاجک بھی ہے، کوئی قرآن و سنت کی بھی دلیل ہے آپ کے پاس؟ ہاں میری مرضی، ہاں جی ہاں، میرا جسم میری مرضی، بالکل ٹھیک ہے آپ،
اس کے پیچھے کوئی تمہارے پاس دلیل بھی ہے یا صرف بس جو ہے نا وہ ضد ہے؟ کہتے ہیں نہیں جی بس دلیل ہونے کیا ضرورت ہے، جب میں ہوں، جب میں ہوں تو میری مرضی بھی ہے تو میری چاہت بھی ہے، تو آپ کون ہوتے ہیں اس کو روکنے والے؟ لیکن ہم نہیں روک رہے، جس نے آپ کو بنایا ہے ہم اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ ان کی طرف سے بھی کوئی آپ کو دی گئی ہے آزادی، اس کی طرف سے بھی آپ کو کوئی جو ہے وہ دیا گیا ہے مسئلہ؟ نہیں جی اس پر تو کوئی بھی نہیں ہے، لیکن بس کیونکہ میں اللہ نے مجھے بھیجا ہے تو اللہ نے مجھے میری چاہت دے کر بھیجا ہے، لہذا جو مرضی کروں گا. یہ بڑی انتہائی خطرناک چیز ہے، اس سے اپنے آپ کو بچانا. کوئی بھی جو ہے آزاد نہیں ہے، پابند ہیں سب کے سب پابند ہیں. یعنی تکوینی لحاظ سے ہی پابند ہیں، تشریعی لحاظ سے ہی پابند ہیں. تکوینی لحاظ سے کیا پابند ہے؟ کہ آپ ایک وقت میں ایک پاؤں اٹھا سکتے ہیں، دو پاؤں نہیں اٹھا سکتے، ہے نا؟ آپ ایک پاؤں اٹھا سکتے ہیں، دو پاؤں نہیں. آپ ایک وقت میں ایک پاؤں اٹھا سکتے ہیں، دوسرا پاؤں نہیں اٹھا سکتے. یعنی ہوا میں آپ کھڑے ہو سکتے ہیں نا، ایک پاؤں میں کھڑے ہو سکتے ہیں. اسی طرح آپ سوتے ہوئے ایک آنکھ بند کر لیں دوسری کھلی رہے، یہ نہیں ہو سکتا. دونوں آنکھیں کھلی، دونوں آنکھیں بند ہوں گی، اور اگر دونوں آنکھیں کھلی رہیں تو یہ ایکٹنگ تو ہوگی کہ آپ کہیں میں سویا ہوا ہوں، میں سو رہی ہوں اور دونوں آنکھیں کھلی ہوئی ہیں. تو یہ تکوینی تو یار یہ باہر دیکھنا، وہ بائک پہ ساتھی ہوگا وہی حباب صاحب، ابھی آئیں گے باہر دیکھیں، دائیں بائیں دیکھیں. ہاں کال آ گئی تھی. تو اس پر کیا کرنا، کیا بات چل رہی تھی؟ ہاں تو تکوینی طور پر بھی آ جا. وعلیکم السلام. خیریت بیٹھیں گا؟ سیاسی بیان جو میں وعلیکم. اچھا جی اچھا، تو یہ تکوینی طور پر پابند ہے نا، تو اسی طرح تشریعی طور پر ہی پابند ہے. تشریعی کیا؟ کہ یہ آپ نے کھانا ہے، یہ نہیں کھانا، یہ پہننا ہے، یہ نہیں پہننا، یہاں جانا ہے، یہاں نہیں جانا. اوامر اور نہیں منہیات دو کام ہیں نا. پورا دین کا خلاصہ کیا ہے؟ دو چیزیں ہیں کہ کچھ منہیات ہیں، کچھ اوامر ہیں. تو اوامر پر عمل کرنا، منہیات سے رکنا، تو یہ پورے دین کا خلاصہ ہے. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، اوامر اور منہیات. اور وہ جو آتا ہے 14 پارے میں جو آیت آ رہی ہے آیت عدل جس کو پورے دین کا خلاصہ کہا گیا ہے، پورے قرآن کا خلاصہ جس کو کہا گیا ہے، بلکہ پورے اسلام کا خلاصہ کہا گیا ہے. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. تین تین باتوں کا حکم دیا اللہ نے، تین کام کرنے کے حکم ہیں اور تین کاموں سے بچنے کا حکم ہے. ان اللہ یأمر بالعدل، نمبر ایک اللہ نے عدل کا حکم دیا. والاحسان، نمبر دو احسان کرنے کا حکم دیا. وإیتاء ذی القربیٰ، نمبر تین جو اپنے رشتہ دار، قریبی رشتہ دار عزیز ہیں ان کو دینے کا حکم دیا ہے. اور منہیں روکا کس سے ہے؟ وینہا عن المنکر، منکرات سے، کہ جو عقلی اور شرعی لحاظ سے جو چیزیں غلط ہیں ان چیزوں سے. والفحشاء، اور اس طرح فحاشی سے، بے حیائی سے. والبغی، اور کس سے روکا؟ والبغی، بغاوت سے. تو یہ یعنی سارے کرنے کے کام ان تین کاموں سے جڑ جاتے ہیں اوپر، اور سارے نہ کرنے کے کام ان تین کاموں سے جڑ جاتے ہیں جن کو منع کیا اللہ تعالیٰ نے. پورا خلاصہ اس کو بیان کیا گیا ہے.
اور آگے کیا فرمایا کہ یہ جو دنیا جو ہے یہ اس کا نقصان بھی بتا دیا, اس کا نقصان بھی اس کا بتا دیا کہ یہ ہوا کیا کرتا ہے, انسان کو حق سے روکتا ہے. اب آج دیکھ لیں کہ جتنے الفاظ ہیں انسان کو حق سے روکنے کے لیے نا, کیا فائدہ ہوا اس کا؟ کوئی فائدہ نہیں ہے. اور جو ہے نا دنیا کے اندر ذلت الگ سے ملتی ہے اور آخرت کی بربادی اس سے آتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو آزاد منش سمجھتے ہیں کہ ہم پابندیوں پہ نہیں ہیں. ہم تو حق بات سے روکتی ہے انسان کو. اور باقی رہا طول العمل, لمبی لمبی امیدیں باندھنا, یہ انسان کو آخرت بھلا دیتا ہے, کیونکہ وہ اسی کو جن سے روکا ہے وہ. وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی, یہ تین کام وہاں پر یہ دیکھا جا سکتا ہے. جہاں تین پاؤ ہو رہا ہے نا, کوئی حافظہ باجی ہے تو وہ وہاں سے نقل کر کے آیت نمبر سمیت نقل کر دے, یہاں پر کاپی پیسٹ کر دے کہ وینہا عن الفحشاء, روکا ہے اللہ تعالیٰ نے فحاشی سے, منکرات سے, بغاوت سے. یعنی بغاوت کرنا اللہ کے بھی قوانین سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قوانین سے کی زندگی سے, اور ملکی انتظامی قوانین سے, ان سب چیزوں سے اپنے آپ کو روکنا, یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, چلیے. تو یہ انسان کو آخرت بھلا دیتا ہے انسان کو کہ جی یہ آپ نے نہیں کرنا. جو ہے نا دنیا انسان اتنا زیادہ اس میں گم ہو جاتا ہے کہ آخرت گویا کہ بالکل نگاہ سے ہٹ جاتی ہے. اور فرمایا کہ جو ہے وہ دنیا تو بھاگ چلی جا رہی ہے, ہر دن ہر لمحہ ختم ہو رہا ہے اور کبھی نہیں آئے گا, جبکہ آخرت بھی اسی تیزی سے آ رہی ہے انسان. اور تم میں سے ہر ایک اسی کے چاہنے والے ہیں, کوئی دنیا کا چاہنے والا ہے, کوئی آخرت کا چاہنے والا ہے. تو لہذا تم آخرت کے چاہنے والے بننا, دنیا کے چاہنے والے نہ بننا. اور آخری جو لائن ہے, یہ پوری کی جان ہے, اس کے دن صرف عمل ہے, حساب نہیں ہو رہا, کوئی حساب نہیں لے رہا, کوئی فرشتے نہیں ہے, کوئی پکڑ دکڑ نہیں ہے. اور کل کو کیا ہوگا؟ صرف اور صرف عمل ہوگا. کل کو صرف اور صرف عمل ہوگا, اور کچھ نہیں ہوگا. اور حساب اور عمل نہیں ہوگا کل کے دن, اور حساب ہوگا صرف اور صرف. تو اس لیے انسان کو ابھی سے کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہماری صحیح محنتیں ہوں, صحیح طور پر ہم رنگ لائیں. آگے دیکھیے گا, بسم اللہ الرحیم. عن عمر بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ, عمر بن عوف رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فواللہ للفقر اخشى علیکم, فرمایا کہ میں تم پر فقر و ناداری آنے سے نہیں ڈرتا. اللہ کی قسم, میں تمہارے اوپر فقر و ناداری یا فقر اور غربت اور اس چیزوں کے آنے سے تمہارے اوپر سے نہیں ڈرتا تمہارے بارے میں. ولیکن اخشى علیکم, بلکہ مجھے تمہارے بارے میں جو ڈر اور خوف ہے وہ اس بات کا ہے, ان تبسط علیکم الدنیا, جیسا کہ وہ یہ ہے کہ تم پر دنیا کی وسعت ہو جائے, تم پر دنیا کی وسعت کر دی جائے. کما بسطت علی من کان قبلکم, جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر وسیع کی گئی تھی دنیا, پھر انہوں نے کیا کیا, فتنافسوها کما تنافسوها, تم بھی اس کے بہت چاہنے والے بننے لگو جیسا کہ انہوں نے بہت چاہا اس دنیا کو, دوڑ لگائی, تنافس یعنی آگے بڑھتے رہے, ایک دوسرے سے آگے بڑھتے رہے. وتهلكم كما اهلكتهم, اور تم بھی ایسے ہی برباد کر دیے جاؤ جیسا کہ ان اغلوں کو برباد کیے. یہ دنیا, یہ مال تم کو بھی ایسے ہی برباد کر دے جیسے ان لوگوں کو برباد کیا. تو اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر اس حدیث کے ذریعے سے یہ آگاہ فرمایا ہے, یعنی چیزوں کا ہونا, زیادہ ہونا, مال متاع کا زیادہ ہونا, یہ انسان کی کو خراب زیادہ کرتا ہے. اگر یہ فقر و فاقہ اتنا نہیں کرتا جتنا یہ کرتا ہے. یہ اس میں تین چیزیں آپ نے فرمائی ہیں کہ ایک تو کیا ہے, یعنی تم اس میں تمہارے اوپر وسعت ہو جائے تو اس سے کیا ہوگا, دو چیزیں. ایک تو تم اس میں دوڑ لگاؤ گے, اور دوڑ لگانے میں تم آخرت کو بھول جاؤ گے, اعمال کو بھول جاؤ گے. اور دوسرا یہ کہ یہ تمہیں ہلاک کر دے گا جیسا کہ پہلوں کو ہلاک کیا. یہ بھی انسان کو ہلاک کر دیتا ہے, اسی دو چار کے چکروں میں انسان ساری زندگی گزار دیتا ہے اور پھر آخرت میں ہاتھ کچھ بھی نہیں آتا. پھر جو وقت تھا دنیا میں عمل کرنے کا وہ سارا گزار دیا,
اور آج جو ہے نا وہ پھر اس طرح سے وقت گزار رہا ہے, تو اس لیے اس سے منع کیا گیا ہے. لیکن آپ کو وہ حدیث بھی یاد ہوگی یا پڑھی ہوگی آپ نے, قاد الفقر ان یکون کفرا, پڑھیے قاد الفقر ان یکون کفرا, کہ فقر ایسی چیز ہے کہ قریب ہے انسان کو کفر تک لے جائے, ایسی خطرناک چیز ہے نا. پڑھی کہ نہیں پڑھی آپ نے, قاد الفقر ان یکون کفرا, فقر ایسی ہے کہ قریب ہے کہ یہ انسان کو کفر میں ڈال دے, کفر میں ڈال دے, یعنی اس کفر کی طرف لے جائے انسان. غربت اور فقر و فاقہ کی وجہ سے جو ہے وہ فقر و فاقہ کی وجہ سے ایسی مشکل حالات میں آ جائے کہ غلط عقائد, غلط چیزیں اور غلط جو ہے نا دین کے خلاف کام وہ کرنے پر مجبور ہو جائے اور قریب ہو جائے. تو دونوں میں پھر فرق کیا ہوا؟ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں, دونوں میں آپ نے الگ الگ مضمون ارشاد فرمایا ہے. تو یہاں پر اس کا ایک جواب تو یہ ہے کہ جی قاد الفقر یکون کفرا, فقر قریب ہے, یعنی اس کا لازمی امر یہ نہیں ہے, فقر کا لازمی امر یہ نہیں ہے. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کو لے جاتا ہے, جب انسان اس کو اپنا جو ہے وہ بنا لیتا ہے کہ بس یہ نہیں ہونا چاہیے اور کیوں ہو رہا ہے, اور اس کو اتنا زیادہ اپنے اوپر اوڑھ لیتا ہے تو اس کی وجہ سے خواہشات پوری نہیں ہو رہی ہوتی, تو پھر انسان چلا جاتا ہے. جیسے بعض کتنے لوگ ہیں بےچارے قادیانیت اختیار کر لیتے ہیں اور دوسرے تیسرے کر لیتے ہیں, اور باہر جانے کے چکروں میں اپنے آپ کو قادیانیت ڈکلیئر کر دیتے ہیں کاغذوں میں, اللہ معاف فرمائے. تو یہ چیزیں جب خواہشات پر زد پڑتی ہے تو یہ انسان کو لے جانے پر لے جاتی ہے. لیکن یہاں تو مال کا لازمی امر یہ بتایا کہ مجھے تمہارے اوپر ڈر ہے اور کسی چیز کا ڈر نہیں. وہاں پر تو کہا نا قادل کہ قریب ہے ایسا ہو, قریب ہے ایسا ہو, لیکن یہاں پر کیا فرمایا کہ یہ تو ہوگا اور جو ہے یہ ہوگا اور یہ جو ہے نا جو ہے وہ اور تمہیں ہلاک کرے گا اور تم ایک دوسرے سے آگے بڑھو گے. اور اسی کی تشریح یہ جو ہے نا فتنا فسوحا کما تنا فسوحا, اسی کی تشریح وہ حدیث پاک جس میں فرمایا کہ اگر ایک بندے کو ایک سونے کی وادی مل جائے تو وہ کیا کرے گا, خوش ہو جائے گا نا, واہ واہ مزہ آ گیا, مزہ آ گیا. سونے کی وادی, سونا, سونے کی گٹھڑی نہیں, سونے کا باکس نہیں, کیا کہا, سونے کی وادی. آگے کیا آ رہا ہے, کیوں جی کون بتائے گا؟ تو وہ دوسرے کی تمنا کرے گا, دوسرے کی, یہ چیز ہی ایسی ہے, تو وہ دوسرے کی تمنا کرے گا. اور اگر دو سونے کی وادیاں مل جائیں تو کیا کرے گا, تیسرے کی تمنا کرے گا, اور اگر تین مل جائیں تو پھر آگے چل سو چل. اور فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں آگے کہ اس کا پیٹ قبر کی مٹی ہی بھرے گی, اس کا پیٹ قبر کی مٹی ہی بھرے گی. تو اس لیے پیسے جتنے زیادہ ہوتے چلے جائیں تنافس پیدا ہوتا جاتا ہے, یہ لازمی امر ہے. کوئی انسان قناعت نہیں کرتا, بہت تھوڑے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں نہیں جی کافی ہے, کافی ہو گیا. لیکن کتنے ہیں جو اس کے اوپر چلتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, اگلی حدیث دیکھیے گا. عن کعب بن عیاض رضی اللہ تعالی عنہ, القاب بن عیاض رحمتہ اللہ علیہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول, کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, ان لکل امت فتنۃ, کہ ہر امت کو اللہ نے کوئی نہ کوئی خاص آزمائش دی تھی, کوئی خاص آزمائش اللہ نے ہر امت کو دی. ولکن فتنۃ و فتنۃ امتی المال, اور میری امت کا جو فتنہ ہے وہ کیا ہے, وہ مال ہے. میری امت کا فتنہ مال ہے. دیکھیں یہاں پر بھی مال کو براہ راست فتنہ فرما دیا گیا, براہ راست فتنہ فرما دیا گیا کہ اسی میں انسان کا ساری زندگی اسی میں لگ جاتی ہے, دو چار کے چکروں میں ساری زندگی اسی میں ڈل جاتی ہے, اور پھر اعمال کی توفیق نہیں ملتی, اور انسان جو ہے وہ دوسرے جو محنتیں ہوتی ہیں, بہت ساری زندگی کے خوشیاں ہوتی ہیں جو انسان مال کمانے کے چکروں میں حاصل نہیں کر پاتا. تو اس لیے اس میں جو ہے نا انسان کو اس سے بچنا چاہیے. اگلی حدیث دیکھیے. عن کعب بن مالک رضی اللہ عنہ, کعب بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما ذئبانی جائعانی ارسلا فی غنم، کہ دو بھوکے بھیڑیے جو بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیے جائیں، جو بکریوں کے ارسلا فی غنم، جو بھیڑی جو بکریوں کے ریوڑ ہے، ریوڑ ہوتا ہے جس کے اندر بکریاں بند ہوتی ہیں، کہیں بھاگ جا بھاگ نہیں سکتی، اس میں چھوڑ دی جائیں، کہ ان کو ذئبانی جائعانی بھوکے بھیڑیے، یعنی طرف پیٹ بھرے ہوئے نہیں، بھوکے بھوک میں جو متلا رہے ہیں، تو کیا کریں، بِأَفْسَدَ لَهَا مِنْ حِرْسِ الْمَرْءِ عَلَى الْمَالِ وَالشَّرْفِ لِدِينِهِ، بڑی خطرناک بات آ رہی ہے، فرمایا کہ وہ اتنا نقصان نہیں کریں گے، ماں بِأَفْسَدَ لَهَا، اتنا نقصان نہیں کریں گے جتنا نقصان حِرْسِ الْمَرْءِ عَلَى الْمَالِ، کسی شخص کا مال پر، کسی شخص کا مال پر جو ہے وہ حرص کرنا، لالچ کرنا اور اس کے پیچھے پڑنا، جتنا وہ انسان کو نقصان پہنچاتا ہے، وہ شرف لدین ہی، اور جتنا دین، ٹھیک ہے، جتنا تباہ آدمی کے دین کو مال کی اور عزت و جاہ کی جو حرص ہے، یہ انسان کو پہنچا پڑتی ہے، یعنی وہ شرف لدین ہی، جو دینی طور پر اس کو اللہ تعالیٰ نے وہ کیا ہے، دینی طور پر جو اللہ نے اس کو وجاہت دی ہے، تو اس وجاہت اور اس عزت پر جو انسان کو نقصان پہنچاتی ہے، یہ کوئی چیز انسان کو نہیں پہنچاتی، تو اس لحاظ سے انسان کو سوچنا چاہیے کہ یہ سب چیزیں، ان سے دین بھی برباد ہوتا ہے انسان کا، دنیا بھی برباد ہوتی ہے، اور جو اس کی جو ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے جو عزت وقار دیا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، اس لیے اپنے آپ کو استغنا کے ساتھ رکھنا اور کوشش کرنا کہ استغنا چلتا رہے، جتنا اللہ نے دیا اس پر راضی رہنا، قناعت کرنا اور اس کے حرص نہ کرنا، دعائیں مانگ سکتے ہیں آپ، دعائیں ضرور مانگیں، مال کی مانگیں، دنیا کی مانگیں، آخرت کی مانگیں، اس میں کمی نہیں آنی چاہیے، لیکن اس سے اپنے آپ کو دنیا کے اندر اتنا پریشان کرنا کہ جس کی وجہ سے آخرت برباد ہو رہی ہے، اس کی اجازت نہیں ہے، ٹھیک ہے، چلو یہیں تک رکھیے گا، پھر آگے انشاءاللہ کریں گے۔ جائعان، بھوکے، بھوکا، جائع، جائع کہتے ہیں بھوکے کو، ذئبانی جائعانی، موصوف صفت آ رہا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ریوڑ کا مطلب ہوتا ہے، اردو میں ریوڑ کہتے ہیں، آپ کیا کہیں گے اس کو، انگلش میں کیا کہیں گے، یعنی بکریوں کا جو ایک باڑ سی لگا کر نا، تو بارڈر سے لگا کر اس کے اندر بند کر دیتے ہیں، اور وہ ریوڑ، یعنی جو کٹھے قافلے کی صورت میں چلتی ہیں ریوڑ، بکریاں اور یہ دمبے، ان کو جو ہے وہ قافلے کی صورت میں جو چلایا جاتا ہے نا، تو ان کو ریوڑ کہتے ہیں، 500 بکریاں ہوتی ہیں، وہ چٹی جا رہی ہوتی ہیں، گروپ آف، ہاں گاڈ، بالکل ٹھیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ،